नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली। इससे पहले हमने पढ़ा कि जब शैतान ने अल्लाह का हुक्म मानने से इनकार कर दिया और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा नहीं किया, तो फिर फरमाया अल्लाह ताला ने आखरुज निकल जा मिन्हा इस जन्नत से, मज़ूमन जलील किया हुआ, मदहूरन दत्कारा हुआ। यहाँ पर मिन्हा से मुराद बाज़ ने जन्नत लिया है और बाज़ ने इससे मुराद आसमान लिया है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐ शैतान, तू इस जन्नत से निकल जा, बेशक तू जलील किया हुआ है, दत्कारा हुआ है। यानी जो भी अल्लाह का हुक्म नहीं मानेगा, अल्लाह के हुक्म से सरताबी करेगा, तो उसके हिस्से में इज़्ज़त व सरफराजी नहीं बल्कि ज़िल्लत और रुसवाई ही आएगी। तो जब अल्लाह ताला ने शैतान को हुक्म दिया कि वह जन्नत से निकल जाए, तो शैतान ने कहा कि अल्लाह ताला, मैं तेरे बंदों को हर मुमकिन गुमराह करने की कोशिश करूँगा, यानी लोगों को बुराई से रोकूँगा और बुराई को उनके सामने बेहतर बनाकर पेश करूँगा। यानी बुराई को उनके सामने इस कदर खूबसूरत बनाऊँगा कि उन्हें ये ख्याल ही नहीं आएगा कि वो गलत कर रहे हैं या सही। तो फिर अल्लाह ताला ने फरमाया, लमन उनके लिए, ताबिया का जो पैरवी करेगा तेरी, मिनहुम इनमें से, ला अमला अन्ना ज़रूर मैं भरूँगा, जहन्नम को, मिनकुम अजमाइन तुम सब से। यानी फिर अल्लाह ताला ने भी फरमाया कि जो भी तेरी पैरवी करेगा, ये मेरा वादा है कि मैं उन सबको जहन्नम में डालूँगा। या आदम, और आदम, उसको रहिए, अंता आप व ज़ौजुका, और आपकी बीवी, अलजन्नता जन्नत में। यानी फिर अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से फरमाया कि आदम अलैहिस्सलाम, तू और तेरी बीवी दोनों जन्नत में रहो। फ़कुला, पस तुम दोनों खाओ, मिन हैसु, जहाँ से भी, शीतुमा, तुम दोनों चाहो। यहाँ पर कुला और शेतुमा जो है ये तस्निया के सिगे हैं। यानी अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी बीवी दोनों से खिताब किया है, दोनों से फरमाया है, फ़कुला, बस तुम दोनों खाओ, मिन हैसु शीतुमा, जहाँ से भी तुम दोनों चाहो, यानी पूरी जन्नत में से जहाँ से मर्जी चाहो खाओ। वला तकरबा, और ना तुम दोनों करीब जाना, हाज़े ही शजराता, इस दरख्त के। यानी अल्लाह ताला ने एक दरख्त का फल खाने से मना फरमा दिया। यह दरख्त किस चीज़ का था, इसके बारे में कोई सही रवायात मौजूद नहीं है। हाँ, अलबत्ता गंदम का दरख्त मशहूर है। बाकी वल्लाहु आलम, और हमें भी ज़्यादा वजाहत जानने की ज़रूरत नहीं है। बस अल्लाह ताला ने जितना फरमाया कि ना तुम दोनों करीब जाना इस दरख्त के, हमारे लिए इतना ही इल्म काफ़ी है। फ़ातकूना, बस तुम दोनों हो जाओगे, मिन ज़ालिमीना, ज़ालिमों में से। फ़ावसवसा, बस वसवसे में डाला, फ़ावसवसा, बस वसवसा डाला, लाहुमा, इन दोनों को, शैतान ने, यानी शैतान ने उनके दिल में वसवसे डालने शुरू कर दिए, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के और उनकी बीवी के। लियुब्दिया, ताकि ज़ाहिर हो जाए, लाहुमा, इन दोनों के लिए, मावुरिया, जो छुपाया गया था, अनहुमा, इन दोनों से, मिन सवातिहिमा, इन दोनों की शर्मगाहों से। यानी शैतान का मकसद ये था कि इन दोनों को शर्मिंदा करे। यानी शैतान ने उन दोनों को इसलिए बहकाया, उनके दिल में वसवसे इसलिए डाले ताकि उन दोनों को शर्मिंदा करे, उनके जिस्मों पर जो लिबास था वो उतर जाए। ये वो लिबास था जो अल्लाह ताला ने उनको जन्नत में पहनने के लिए दिया था। वकाला, और कहा शैतान ने, यानी शैतान ने अब उनके दिल में वसवसे डालने शुरू कर दिए। वकाला, और कहा शैतान ने, माँ नहाकुमा, माँ नहीं, नहाकुमा, मना किया तुम दोनों को, रब्बुकुमा, तुम्हारे रब ने, अन हाज़िही शजराती, इस दरख्त से, इल्ला, मगर, अन तकूना, ये कि तुम दोनों हो जाओ, मलाकाइनी फरिश्ते, और या फिर तकूना, तुम दोनों हो जाओ, मिनल खालिदीना, हमेशा रहने वालों में से। यानी जन्नत की आसाइशों, जन्नत की सहूलतों और जन्नत में जो नेमतें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी बीवी को हासिल थी, उनके बारे में शैतान ने उनके दिल में वसवसे डालने शुरू कर दिए। यानी शैतान ने कहा कि अल्लाह ताला ये नहीं चाहता कि तुम दोनों हमेशा के लिए जन्नत में रहो।
اس لیے اللہ تعالیٰ نے تم دونوں کو اس کا پھل کھانے سے، اس درخت کا پھل کھانے سے منع کیا ہے۔ اگر تم اس درخت کا پھل کھا لو گے تو تم ہمیشہ کے لیے جنت میں رہو گے، یا پھر تم ہمیشہ کے لیے فرشتے بن جاؤ گے۔ یعنی یہ وسوسہ ان کے دل میں شیطان نے ڈالا۔ وَقَاسَمَہُمَا، اور قسمیں کھائیں ان دونوں کے لیے۔ انی، بے شک میں، لاکما، تم دونوں کے لیے، لامن الناصحین، خیر خواہوں میں سے ہوں۔ یعنی پھر ان کے لیے قسم بھی کھائی اللہ کا نام لے کر۔ تو جب شیطان نے قسم کھائی تو حضرت آدم علیہ السلام شیطان کے بہکاوے میں آ گئے، کیونکہ اللہ والے ہمیشہ اللہ کا نام سن کر یقین کر لیتے ہیں۔ جب شیطان نے بھی اللہ کا نام لے کر قسم کھائی تو حضرت آدم علیہ السلام بھی شیطان کے بہکاوے میں آ گئے۔ فَدَلَّاهُمَا، پس بہکایا ان دونوں کو، بِغُرُورٍ، دھوکے کے ساتھ، یعنی شیطان نے قسم کھا کر ان دونوں کو دھوکے کے ساتھ بہکایا۔ فَلَمَّا، پس جب ذَاقَا الشَّجَرَةَ، ذاقا چکھ لیا ان دونوں نے، شجرتا، اس درخت کا پھل، بدت، ظاہر ہوگی، لاہما، ان دونوں کے لیے، سوادہما، ان دونوں کی شرمگاہیں، وطافقا، اور وہ شروع ہو گئے، یکسفانی علیہما، چپکانے لگے اپنے اوپر، من ورق الجنتی، جنت کے پتے، یعنی پھر جنت کے پتے جوڑ جوڑ کر اپنے اوپر چپکانے لگے تاکہ وہ اپنے سطر چھپا سکیں۔ یعنی جب انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی غیر ارادی طور پر، غیر شعوری طور پر، تو پھر وہ دونوں شرمندہ ہوئے اور وہ دونوں جنت کے پتے جوڑ جوڑ کر اپنے سطر چھپانے لگے۔ وَنَادَاهُمَا، اور آواز دی ان دونوں کو، ربُّهُمَا، ان کے رب نے، یعنی پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں پکارا۔ علم انہاکما، علم کیا نہیں، انہاکما، منع کیا تھا میں نے تم دونوں کو، ان تلکم الشجراتی، اس درخت کا پھل کھانے سے، وَأَقُلْ لَكُمَا، اور میں نے کہا تھا تم دونوں کو، ان شیطانہ، بے شک شیطان جو ہے، لاکما، تم دونوں کے لیے، عدوٌ، دشمن ہے، مبین، واضح۔ یعنی پھر اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کو آواز دی اور کہا، کیا میں نے تمہیں منع نہیں کیا تھا کہ شیطان تم دونوں کا کھلم کھلا دشمن ہے؟ یعنی اس تنبیہ کے باوجود تم شیطان کے بہکاوے میں آ گئے، یعنی خبردار کرنے کے باوجود تم شیطان کے بہکاوے میں آ گئے۔ اس سے ہمیں یہ معلوم ہوا کہ شیطان کے جال بڑے حسین اور دل فریب ہوتے ہیں، یعنی انسان کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ کب انسان شیطان کے بہکاوے میں آ جاتا ہے۔ اس لیے ہمیں ہر وقت اللہ تعالیٰ سے شیطان سے پناہ مانگنی چاہیے۔ قالا، تو پھر دونوں نے کہا، ربنا، اے رب ہمارے، ظلمنا انفسنا، ظلمنا، ہم نے ظلم کر لیا، انفسنا، اپنے نفسوں پر، وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا، وَإِن لَّمْ، اور اگر نہ، تغفر لنا، تو نے معاف کیا ہم دونوں کو، وَتَرْحَمْنَا، اور ہم پر رحم کیا، لَنَكُونَنَّ، تو ضرور ہم ہو جائیں گے، من الخاسرین، خسارہ پانے والوں میں سے۔ یعنی یہ توبہ اور استغفار کے وہی کلمات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو سکھائے، جو کہ ہم سورۃ بقرہ میں بھی پڑھ چکے ہیں۔ تو اس آیت میں ہمارا اس بات کی طرف اشارہ ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے بدی کا راستہ بھی واضح کر دیا اور بلائی کا بھی، شیطان کا بھی اور رحمان کا راستہ بھی۔ یعنی وہ لوگ جو برائی کے بعد اپنی برائی پر ڈٹے رہتے ہیں، یعنی اپنی برائی کو تسلیم نہیں کرتے اور اپنی برائی کو منوانے کے لیے طرح طرح کی دلیلیں بھی پیش کرتے ہیں، یہ ہے شیطان کا راستہ، جس طرح کہ شیطان نے کیا۔ یعنی گناہ کرنے کے باوجود، انکار کرنے کے باوجود بھی وہ شرمندہ نہیں ہوا، بلکہ اپنے انکار کی وضاحتیں دینے لگا، یعنی یہ کہنے لگا کہ میں بہتر ہوں، میں آگ سے بنایا ہوا ہوں اور حضرت آدم علیہ السلام مٹی سے۔ تو اب دیکھیے حضرت آدم علیہ السلام کو اپنی غلطی کا احساس ہوا، انہوں نے فوراً اللہ سے توبہ استغفار کرنی شروع کر دی۔ یہ ہے بلائی کی راہ، یعنی گناہ ہونے کے باوجود اگر انسان سے گناہ ہو بھی جائے، غلطی سے ہو جائے یا پھر جان بوجھ کر انسان کر لے، لیکن پھر انسان توبہ بھی کر لے، تو بے شک اللہ تعالیٰ بڑا ہی رحمان ہے، اپنے بندوں کو معاف کرنے والا ہے۔ یعنی توبہ کرنا، اللہ کے سامنے جھکنا، گناہ ہو جانے کے بعد اللہ سے معافی مانگنا، یہی
اللہ کے نیک بندوں کا شیوا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی معاف کرے اور قرآن پاک کو پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔